बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप पर और आपके प्यारों पर अपनी करोड़ां करोड़ां रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए, आमीन। तो जी ये मेरा व्लॉग जो है ये जुम्मे वाले दिन का है, और जुम्मे वाले दिन मैंने ये सारा व्लॉग बनाया था, और सैटरडे को आपको हफ्ते वाले दिन मैंने भेजना था, तो मेरी तबीयत हो गई ख़राब, जिस वजह से मैं जो है ना ये कल अपलोड नहीं कर सकी। तो आज मैंने कहा कि मैं बड़ा जल्दी जल्दी सबसे पहले उठते सार मैंने यही काम किया कि मैं अपना व्लॉग जो है वो अपलोड कर लूँ तैयार करके। तो जी आज मैं आई हूँ फिर अपने मेके वज़ीराबाद। तो मैंने कहा कि अब मैं जब जब बल्कि मैं मेरी कोशिश होती है कि मैं जहाँ जहाँ जाऊँ मैं साथ आप लोगों को भी लेके जाऊँ, आप लोगों को भी विज़िट करवाऊँ। तो ये माशाल्लाह हमारा वज़ीराबाद जो है ये एक तारीख़ी शहर है। यहाँ इंशाल्लाह ताला अभी थोड़ी गर्मियाँ हैं, पॉसिबल नहीं है। इंशाल्लाह सर्दियों में मैं आप लोगों को पूरा वज़ीराबाद का विज़िट करवाऊँगी, तारीख़ी मकामात दिखाऊँगी, क्योंकि ये बिल्कुल कह लेना कि वज़ीराबाद के साथ आता है सियालकोट शहर, और साथ ही ये बॉर्डर लगता है इंडियन ना। तो उस हवाले से भी यहाँ पे बहुत तारीख़ी मुकाम है, कह लें महाराजों की जगह हैं, वो अभी भी तारीख़ी जो है वो मुकाम मौजूद हैं। अब हालतें उनकी उतनी बेहतर तो नहीं रह गई, मगर हिस्ट्री में तो वो चल रहे हैं। तो इसलिए इंशाल्लाह ताला मैं वो भी आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी, बस थोड़ा मौसम चेंज हो ले। तो जी आज जुम्मा था, और ये देखें बड़ा पुरसकून माहौल था कि इर्द गिर्द शॉप्स वगैरह सारी बंद थी। और ये मेरे मोहम्मद जी जो हैं स्कूल से जस्ट आए हैं, शावर लिया है, तो हम लोग निकल आए हैं। तो ये इतना थका हुआ था कि ये पूरा रास्ता सोता हुआ आया। तो मेरी कोशिश थी मैं इसकी फ्रंट से वीडियो बनाऊँ, फिर मुझे डर था कि हमें लड़ाई भी हो जाएगी कि आप मेरी वीडियो क्यों बना रही हैं। तो इस वजह से जो मैं पीछे बैठ के बना सकती थी मैंने उसको कैप्चर किया, हालांकि उसे कोई नहीं पता कि अम्मा ने मेरी वीडियो बनाई है। बस ये जो है ना अपने मोहल्ले में अपने घर अपनी गली में मैं आ गई थी, और आते सार हुआ ये था कि चूँकि जुम्मा था, जुम्मे का टाइम था, मर्द हजरात आते सार वो जुम्मे के लिए चले गए। तो हम लोग जो हैं वो बाकी तैयारियों में नमाज़ वगैरह पढ़ के तो लग गए। तो भाभियाँ बाकी सारा कुछ कर रही थी, तो एकदम से याद आया कि सैलड नहीं बना हुआ। तो मैं कल लाए मैं बैठी बैठी आपको ना सैलड बना देती हूँ। अच्छा फटाफट मैंने वो सैलड काटना, अच्छा मुझसे ना ये हाथ से काटा नहीं जाता। आपने देखा होगा कि मैंने कभी भी हाथ से चीज़ नहीं काटी, अगर मैं काटूँ ना तो मेरे हाथ दर्द होने लग जाते हैं। मगर इनकी छुरी बड़ी कमाल की थी। तो मैंने अपनी भाभी से पूछा, मैंने कहा छुरी तो बड़ी कमाल की, वज़ीराबाद में बैठे हैं, डेफिनेटली कमाल की तो होगी। तो वो मुझे कहती हैं हाँ ये मैं नहीं लाई थी, बड़ी अच्छी निकली है, भाजी आप ले जाएं। तो लो जी मैं उन्होंने लवेट लवाट के ना मैं क्या थोड़ा सलाद कट कत्ता है तो लिया हूँ मैं अपने बैग च रख लेंगे। तो कि देखें अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, आमीन जी आमीन। अल्लाह ताला आबाद रखे जी इनके घरों को, आमीन। तो बस जी ये बैठे हल्ला गुल्ला भी हुआ, फिर नमाज वगैरह अदा करने के बाद जो है वो खाने की तैयारी में लग गए। तो माशाल्लाह चूँकि पूरी फैमिली थी वो सारी इकट्ठी हुई थी, तो माशाल्लाह माशाल्लाह ख़ास से बर्तन, और ख़ास आप ये देखें ना कि माशाल्लाह यहाँ पे आप बिलीव करें कि हम लोगों ने बाहर से कोई सेकंड पर्सन नहीं था हमारी फैमिली के अलावा, भी हमारी फैमिली भी पूरी नहीं थी। कुछ अभी हमारी फैमिली से भी मिसिंग थे लोग ना, 3 फैमिलियाँ कहने लगभग मिसिंग थी अभी। तो जी वाह ज़बरदस्त, ये इतना मज़े का ज़र्दा था, उफ इसके काजू जितने को मैंने खाए थे ना, मैं क्या शाम तक मेरा कोई हाल नहीं रहना। तो ये साथ में माशाल्लाह जी ज़बरदस्त किस्म का चिकन कौरमा था। और ये चूँकि ना नमाज से पहले ही आ चुके थे देगचे, तो ठंडे हो गए थे। ज़र्दा तो फिर भी गर्म था, मगर सालन जो है ना ये ठंडा हो गया था। तो फिर इसको बर्नर पे रख के चूल्हे के ऊपर तो इसने आना नहीं है, नीचे बर्नर रख के तो फिर इसको दोबारा से गर्म कर लिया कि अच्छी तरह ये गर्म हो जाए। अच्छा आज की ये दावत का जो है 2 पर्पज़ थे, दोनों पर्पज़ जो हैं वो इकट्ठे ही इस चीज़ को कर लिया गया। एक पर्पज़ तो ये था कि ये मेरे भाई जिन्होंने ये सारा माशाल्लाह आज इंतज़ाम किया था, ये सऊदीया से आए थे। तो ठीक है, हमारे घर में माशाल्लाह शुरू से ये चीज़ होती है कि माशाल्लाह मेरे भाई आते जाते रहते हैं ना, कोई फैमिली के साथ है, कोई अकेला है, कोई जैसे भी है। तो जब भी वो आते हैं या जाते हैं तो ये एक एक कह लें गैदरिंग माशाल्लाह हमारे घर में होती है, शुरू से हो रही है कि ज़ाहिर है सब ने मिलने के लिए भी आना है, जब आना है तब भी मिलने के लिए आना है, जब जाना तब अल्लाह हाफिज़ करने के लिए आना है। तो फिर ये होता है कि सबको ये आप बिलीव करें, मैं आपको बता रही हूँ ना कि कोई सेकंड पर्सन हमारी फैमिली में यहाँ पे बाहर का बंदा कोई नहीं था, हम सारे माशाल्लाह सिर्फ अपने अपने थे। तो जब हम अपने अपने इकट्ठे होते हैं ना, तो ये हिसाब लगा लें कि हमें देगों में खाना बनाना पड़ता है कि इतनी माशाल्लाह हम। मगर यकीन माने ये मेरी अम्मी ने ये लंगर शुरू किया हुआ है।
میں کہتی ہوں، میں نے لاسٹ ٹائم بھی یہ بات کی تھی، اور یہ یہاں سے کہتے ہیں نا، جو بات آپ کے ساتھ بیتتی ہے نا، آپ اس کو بیان کرو۔ میں نے جو دیکھا ہے، جو میرے ساتھ بیت رہی ہے، میں اس کی بات کر رہی ہوں۔ یہ اس دسترخوان میں، اس لنگر میں، چلے جو اللہ تعالیٰ زندگی دے، جو بہن بھائی ویسے نہیں پہنچ سکے ہیں، دور تھے یا کسی ریزن کی وجہ سے نہیں پہنچ سکے، وہ تو الگ بات ہے۔ میرے ماں باپ حیات نہیں ہیں، وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کے علاوہ یہاں پہ کسی اس چیز کی کمی نہیں تھی جو انہوں نے اپنے بچوں کو سکھا کے گئے ہیں، جو کر کے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کے رزق میں اتنی برکت دے، وہ کرتے ہیں، اور ان کا ساتھ دیتی ہیں ان کی بیویاں، میری بھابیاں، وہ ساتھ دیتی ہیں۔ تو یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ میری ماں کے گھر کا لنگر خانہ کھلا ہوا ہے۔ ہم جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں، ہم لوگ ماشاءاللہ گیدرنگ اگر ہماری ہوتی ہے تو ہمارا یہی عالم ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیں برتن کیا، میری بھابیوں نے ماشاءاللہ برتن بھی پھر اسی حساب سے بنا دیے ہوئے ہیں کہ پتہ ہے فیملی بڑی ہے۔ حالانکہ میرے سسرال گھر میں اتنی بڑی گیدرنگ نہیں ہوتی ہے۔ میں اپنے میکے گھر میں جاؤں تو میرے ادھر مجھے اب اتنی عادت بھی نہیں رہ گئی ہوئی کہ اتنی بڑی گیدرنگ کو ہینڈل کرنے کی، مگر ماشاءاللہ میری بھابیاں، میرے بھائی ان کو ہینڈل کرتے ہیں، یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو جی ماشاءاللہ یہ دیکھیں، اب سب ہم بہن بھائی بیٹھ کے جو ہیں وہ کھانا کھا رہے ہیں، اور اس قدر ماشاءاللہ مزے کا تھا۔ اور اس چیز کی میں جب بھی جاتی ہوں نا، ماں باپ بھولتے نہیں ہیں، وہ بھولنے والی چیز نہیں ہے۔ اور آج تو چونکہ پھر امی کے حوالے سے اس دن کو کیا گیا تھا کہ امی کے لیے بھی دعائے خیر کی جا رہی تھی، تو مجھے تو حالانکہ ہم لوگ ماشاءاللہ اکٹھے ہوتے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ میری بھتیجیاں ہیں، میری بھابیاں ہیں، میرے بھائی بھتیجے ہیں، اتنا ہلا گلا ہوتا ہے، بلیو کریں ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے یہ کوئی شادی والا گھر ہے۔ کھانے بھی اسی طرح ہی ہیں، شور و غل بھی اسی طرح ہی ہیں، موج مستیاں بھی اسی طرح ہی ہیں۔ ہم لوگ چاہے 1 گھنٹے کے لیے اکٹھے ہوں تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں کہتی ہوں کہ ایسے لگتا ہے کہ پتہ نہیں زندگی ان چند گھنٹوں میں ہم نے کتنی جی لی ہے، کیونکہ جو سکون آپ کو اپنے بہن بھائیوں میں، اپنے پیاروں میں بیٹھ کے آتا ہے نا، اس کا نیم و بدل کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اے جی اتنے بتی ٹر گئی سارے، کیونکہ یہ رسم تو لائٹ نے پوری کرنی ہے کہ کھانا کھانے بیٹھو، یا درمیان آئے یا اینڈ آئے تو لائٹ ٹر گئی۔ تو یہ دیکھیں، یہ مستیاں تھیں، وہ یہ ایڈ کرنا ہے، میں کہا لو جی میں ایڈ کروں گی۔ تو وہ دکھا رہی تھی کہ یہ بھی چیز مزے کی ہے، یہ بھی چیز مزے کی، اسی طرح کیسے اندھیرے میں۔ تو یہ جناب پنکھے لے کے سب، گرمی تھی، گرمی اتنی ہے نہیں ہے، مگر جب گیدرنگ ہوتی ہے تو اس وجہ سے پھر گرمی ہو جاتی ہے۔ تو بس جی جب ہم لوگوں نے کھانا کھا لیا تو یہ جو سرونگ پہ لگی ہوئی تھی میری بھابیاں، میں نے کہا اب آپ لوگ بیٹھیں، آپ کی نند آپ کو کھانا کھلاتی ہے۔ تو یہ میں پھر گرم کر کے سالن ان کو ڈال کے دے رہی تھی، تو وہ پیچھے سے آوازیں لگا رہی تھی کیسا ڈال کے دو گی؟ میں کہا جی سونیاں بوٹیاں پا کے دیں گی اپنی بھابیوں کو، سونے وہ میوے شیوے ڈال کے دوں گی۔ تو یہ میں چاول بھی ان کے لیے بنا رہی تھی تو آوازیں آ رہی تھی، میں کہا نہیں سارے میوے، سارے ڈرائی فروٹ یہ دیکھیں چن چن کے میں ایک میری بھابی کہتی ہیں اچھا چن چن کے ڈال کے دو، پھر میں آپ کے ولاگ میں نا یہ گواہی دوں گی۔ میں کہا اب آپ نے مجھے وہاں پہ نا چمیاں شمیاں بھیجنی ہے کہ یہ میری نند نے یہ کیا ہے میرے ساتھ۔ تو بس اسی طرح ہی ہلا گلا کرتے ہوئے، ہنسی مذاق کرتے ہوئے، بہت اچھا ٹائم گزرتا ہے۔ ضرور ہونا چاہیے، ضرور کرنا چاہیے اپنے پیاروں کے ساتھ، ان لمحات کو ضرور انجوائے کریں۔ تو بس یہ کھانے شانے سے فارغ ہو کے پھر یہ تھا کہ جن جن کے گھروں میں بھیجنا تھا، جن جن کو ساتھ دے کے بھیجنا تھا، یہ والا جو میں باؤل ڈال رہی تھی نا، یہ پھر میں اسی بھابی کا ڈال رہی تھی۔ تو میں نے کہا، مجھے کہتی ہیں ڈالنے ہیں، میں نے کہا یہ دیکھیں میں اسپیشل سے ڈال رہی ہوں، یہ اپنے لیے بھی، مجھے بھی بھابی کہتی ہیں آپ اپنے لیے بھی ڈال لیں، سب کے لیے جس چیز کے، کیونکہ یہ دیگچے جو ہیں وہ فوراً خالی کر کے بھیجنے ہوتے ہیں۔ تو بس یہ ارد گرد محلے میں اور سب کو بھیج کے تو یہاں سے فارغ ہوئے۔ اچھا دوسرا مقصد تیسرا یہ تھا کہ میرے بھائی بھابھی جو ہیں وہ یہ والی جنہوں نے آج انوائٹ کیا تھا، انہوں نے لاہور شفٹ ہونا تھا، اور یہ اپنے ابائی گھر کو فی الحال اللہ حافظ کر رہے تھے۔ اس کی ریزن یہ تھی کہ بچوں کی ماشاءاللہ دیکھیں، کیونکہ ہمارا وزیر آباد شہر جو ہے وہ ایک چھوٹا شہر ہے، اتنی سہولیات وہاں پہ موجود نہیں ہیں۔ تو اس کے لیے پہلے بھی جو میری ایک بھابھی بھائی جو ہے موو کر گئے ہیں، وہ بھی بچوں کی اسٹڈی کے لیے گئے ہیں۔ تو اب یہ بھی ماشاءاللہ بچے، ان کے 2 بچے ہیں، انہوں نے بھی ماشاءاللہ میٹرک کر لیا ہے، تو اب آگے کی اسٹڈی کے لیے ان کو دوسرے شہروں موو کرنا پڑتا ہے۔ تو پھر بھائی اور بھابھی، میں کہتی ہوں یہ فیصلہ ان کا بہت اچھا ہے کہ بجائے اس کے کہ بچوں کو ہاسٹل میں بھیجا جائے، بچے باہر کا کھائیں، ماؤں کو گھر میں فکر لیں، باپ کو فکر رہے، تو بہتر ہے کہ وہ خود ساتھ جا کے تو وہاں پہ بچوں کو سیٹل کریں۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ عالم ہوتا ہے گھر کا کہ ٹوکریوں میں برتن نہیں پورے آتے، یہاں پہ 4 پہیوں پہ برتن لگے ہوں۔ بس جی اللہ تعالیٰ ان کو ان کے رزق میں برکت دے، اللہ تعالیٰ ان کی ہجرت میں برکت دے، اللہ تعالیٰ آسانیاں دے۔
دے۔ بس یہ جناب پھر مل ملا کے اللہ حافظ کیا، کیونکہ انہوں نے بھی ابھی ساتھ ہی شفٹنگ کرنی تھی، سامان ساتھ ساتھ نکال رہے تھے، بس جسٹ گاڑی کا ویٹ تھا تو گاڑی آئی ہے یوں ہی، تو پھر وہ لوگ بھی نکل گئے ہیں۔ تو یہاں تک کی تھا میرا آج کا ولاگ۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آئے تو ضرور سبسکرائب کیا کریں اور مجھے کمنٹ میں بتایا کریں کہ کیسا لگا ہے۔ جزاک اللہ، السلام۔